نے سجایا جلوہ کام ہے جنتی کا، اور برکت ہم برکت اسے دے گا اللہ، یہ ہے سنی محلہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ ہے سنی محلہ انوار سے ہے مجلہ، یہ ہے سنی محلہ۔ اور اس کے لوگ دعا کے ساتھ میں سماعت کرنے آپ رات کس نے بریلی جہاں بھی رہیں گے، نجدی وہاں بھی سے یہ نہ ڈریں گے، سنی بریلی جہاں بھی رہیں گے، نجدی وہاں بھی سے یہ نہ ڈریں گے، بھاری ہے سنی کا پلہ، یہ ہے سنی محلہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ ہے سنی محلہ برکت اسے دے گا اللہ، یہ ہے سنی محلہ۔ کرتے رہو، نبی سے پیار کرتے رہو، اسی میں دنیا میں بھی کامیابی ہو اور مرنے کے بعد قبر اور حشر میں بھی کامیابی ہے، اور نیک کامیابی اسے کہتے ہیں جو دنیا میں بھی کامیاب رہے اور آخرت میں بھی کامیاب رہے۔ صرف دنیا میں کامیاب ہونے کا نام کامیابی نہیں ہے، اصل کامیابی وہ ہے جو حشر میں کامیاب اترے۔ اسی جانے کے راوی دیکھیں ایک شعر اور سماعت کرتے ہیں، بس اس کے بعد میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ آپ لوگ بھی سوچ رہے ہیں کہ کرسی میں بٹھا دیا ہے تو لگ رہا ہے اٹھنے کا نام نہیں، ایسا نہیں ہے۔ میں بہت کم پڑھتا ہوں، میری عادت ہے میں بہت کم پڑھتا ہوں، اپنے سے دوسروں کا جو ہے خیال رکھتا ہوں۔ حضرت کا حکم ہوا تو میں 2-3 شعر یہ پڑھ دیا، ورنہ میں بیٹھ جاتا۔ محبت سے ایک شعر سماعت کرنے کہہ دیجیے یا رسول اللہ، برکت اسے دے گا اللہ، یہ ہے سنی محلہ کہ فضل خدا سے ہے ہم اہل سننا، فضل خدا سے ہے ہم اہل سننا، اور آقا دلائیں گے ہم ہی کو جنت، آقا دلائیں گے ہم ہی کو جنت، اور چیلنج ہے کھلم کھلا، یہ ہے سنی محلہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ ہے سنی محلہ انوار سے ہے مجلہ، یہ ہے سنی محلہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ ہے سنی محلہ برکت تمہیں دے گا اللہ، یہ ہے سنی محلہ۔ آپ کی محبتوں کو سلام زندگی بات کریں تو انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم۔ پروگرام کی جو کڑی ہے وہ آپ کی کڑی پر سمجھ چکی ہے، آپ کی روبرو جو ہے کرسی خداوت پر آپ کی شادی جامع مسجد کے خطیب امام مقرر شعلہ بیان اور خطیب نظام حضرت علامہ مولانا محمد عثمان قادری صاحب کرسی خطابت پر جلوہ ہو گئے۔ آئیے محبت کے ساتھ استقبال نعرہ تکبیر و رسالت سے کر دیجیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، جشن غوث اعظم، جشن خواجہ غریب نواز، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلیٰ حضرت، پیروان اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔
Bawa lah. वो अब दिखा तेज बोले कोई तेज बोले करीब रखिए तो सही बोली। करीब रखेंगे तभी सही बोलेगा। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम तालिबान उलूम नबविया स्टेज पर जलवा फरमा जुमला अरबाब इल्म व फन, तमाम सामीन किराम, मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, अजीज बच्चों, ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। आमन्तु बिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। आमन्तु बिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐ मोहम्मद कौले खुदा फरमान न बदला जाएगा। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। पीछे वाले कब बोलेंगे? उठा दो हाथ मोहब्बत से यार, अगर बात समझ में आ रही हो तो। ऐ कौले मोहम्मद कौले खुदा फरमान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। सुभान अल्लाह। आइए, और आप सबसे पहले मैं कुछ आपके सामने अर्ज़गुज़ार हूँ। उससे कबल बेहतर और मुनासिब समझता हूँ कि हम और आप मिलकर सबसे उम्मत में आराम फरमाने वाले आका, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार, हम गरीबों के गमगुसार, नाइबे परवरदिगार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जनाबे अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी मोहब्बत का सबूत पेश करते हुए झूम झूम कर दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद वसल्लम। सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक मर्तबा और जी लगाकर बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़ें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। काफी देर से आप हज़रात प्रोग्राम का सिलसिला जारी व सारी है। आपने मोहब्बत के अंदाज से समाअत फरमाया। यके बाद दिगरे मतलब खाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने आते गए और अपनी आवाज का जादू आप सामीन के सामने रूबरू करते रहे। और इन्हीं शायरों की दुनिया में हमारे अजीज़ व क़ारी शायर हिंदुस्तान हज़रत क़ारी कमरुद्दीन रज़वी साहब
सरजमीन नैप्रोवा से चलकर आपके दयाए मोहब्बत में तशरीफ लाए। बड़ा अच्छा पढ़ते हैं माशाअल्लाह। अल्लाह ताला इन्हें मजीद तरक्की अता फरमाए। आमीन। माइक साथ नहीं दिया वरना आज अमौली का सारा पैसा चला जाता। इतना अच्छा पढ़ते हैं माशाअल्लाह। हमने सुना क्या, अब तो जाते ही है साथ में प्रोग्राम में। पहले रात अल्लाह ताला जिन्हें सलामत रखे, दायरे की नेमतों से माला माल रखे, आमीन, और जिन्होंने आमीन। प्रोग्राम को रचाया है बड़े मुबारकबाद जिन्हें इन्होंने ऐसी अजीम महफिल का इनेकाद किया है। जनाब शकील भाई और उनके जुमला भाइयों ने मिलकर के इस महफिल को सजाया रचाया है। अल्लाह ताला दायरे की नेमतों से माला माल फरमाए। बिलखुसूस हमारे बुजुर्ग जो हमारे मुक्तदी खास हैं जनाब फुलवारी मुफ्ती साहब को अल्लाह ताला की नेमतों से माला माल फरमाए, उनकी उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। आज का ये प्रोग्राम अजीमुशान इजलास माशाअल्लाह हमारे रफीक भाई भी तशरीफ ले आए, और एक चेहरा बैठा था ये चले गए, गुड्डू भाई कहाँ गए? खैर अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आइए दुरूद पाक पढ़िए, बात आगे बढ़ती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद वाली वसल्लम सलातो व सलामन अलैका। रुमाल रुमाल आ जाता रहा है, रुमाल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। रुमाल हटा लो ना। हाँ बस बस बस। वो कमाल हुस्ने हुजूर है कि गुमान नक्शे जहां की। हाँ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं अक्सर व बेशतर जब भी अपनी गुफ्तगू शुरू करता हूँ तो बुजुर्गान दीन के कलाम से भी खुसूस मुजद्दिद आज़म सरकार अहमद रजा खान फासिले बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान हम सुन्नियों की जान इमाम अहमद रजा खान के कलाम से शुरू करता हूँ। इससे ये बरकत होती है, इससे फैज़ भी मिलता है, और बुजुर्गान दीन का जब नाम लो ना तो फिर कोई बिगाड़ने वाला नहीं पैदा हो सकता। अकीदा है वो कमाल उसमें हुजूर है कि गुमान नक्शे जहां नहीं, और यही फूल खाल से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हज़रात सरकार आला हजरत और क्या फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, और तू है ऐने नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। और आला हजरत क्या फरमाते हैं या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। सारे आफ्ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबत का करता है तवाफे दरबाला तेरा। सरकार आला हजरत और आगे क्या फरमाते हैं सरकार ख्वाजा गौसे आजम की शान में कि वो कमाल हुस्ने हुजूर है कि गुमान नक्शे जहां नहीं, यही फूल खाल से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। गौसे आजम की बारगाह में अलीजा पेश करते हैं, ऐ मेरे गौसे आजम क्या बात रजा उस चमरिस्ताने करम की, जहरा है कली जिसमें हसन और हुसैन फूल, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, और तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा दोस्त है और लाडला बेटा तेरा, मेरा दोस्त है और लाडला बेटा तेरा। हज़रात अब ये शेर वक्त की नज़ाकत को देखते हुए, ये शेर इंशाअल्लाह वक्त के हालात हाजरा को देखते हुए शेर पेश कर रहा हूँ। गालिबा इस शेर को आपने पहली बार मेरी जबान से सुन रहे होंगे। दिल में ईमानी किरण पैदा करने वाला शेर आप तक पहुंचा रहा हूँ। इंशाअल्लाह अगर समझ में आ जाए अगले वक्त में अगले स्टेज से विशेष तवज्जो चाहूंगा। शायर कहता है कि हदीस इश्क की रोशन कोई तफसीर लिख देंगे। पूरा मजमा एक साथ होकर बोले ऐसा शेर है
کہ یہ پارلیمنٹ میں یہ شعر گونجنا چاہیے، اس کی آواز اتنی دور تک جانی سبحان اللہ چاہیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ حدیث عشق کی روشن کوئی تفسیر لکھ دیں گے اور جبلے کفر پر ہم نعرے تکبیر لکھ دیں گے۔ پورا مجمع خاموش نہیں بیٹھے گا، دونوں ہاتھوں کو لہرا کر سمجھ میں آ کے بولنا۔ حدیث عشق کی روشن کوئی تفسیر لکھ دیں گے اور جبلے کفر پر ہم نعرے تکبیر لکھ دیں گے، اور ہمارے جسم میں ہر دم حسینی خون رہتا ہے۔ اے جہاں پر کربلا دیکھیں گے ہم جبلے کفر پر ہم نعرے تکبیر لکھ دیں گے، ہمارے جسم میں ہر دم حسینی خون رہتا ہے۔ عاشقوں کا یہ مزاج ہوا کرتا ہے۔ آپ دیکھیے کرناٹک کی سرزمین کا واقعہ اپنے آنکھوں کے منظر میں رکھیے۔ دنیا دار کی جو دنیا کے اعتبار سے جو بےہودہ ننگا ناچ جو لوگ ناچا کرتے ہیں، اور جو عورتیں جو ہے اپنی نمائش کیا کرتی ہیں یوٹیوبر کے ذریعے میں، تمام چیزیں سوشل میڈیا میں، انہیں اتنی جو ہے ترقی یا اتنی مبارکبادیں نہیں ملی ہیں اتنی ایک مسکان کرناٹک کی جو ہے ایک اللہ اکبر کے نعرے سے جو ہے پوری دنیا میں شہرت پا گئی۔ یہ حسینی کرنٹ ہے۔ جب پیارے یہ فاطمہ کی کنیزوں کا یہ علم ہے کہ پورا دیش ہل کے رہ گیا، تو جب غلام ابن علی آئیں گے میدان میں تو کیا حالت ہوگا۔ اپنے اندر کے جو ہے سسٹم کو جگانے کی کوشش کیجئے میرے پیارے۔ جب تک ہم اپنے معاملات کو، اپنے کاموں کو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر اپنے زندگی کو گزارنے کی کوشش نہیں کریں گے، حالات ہمارے نہیں بدلیں گے، ہمیں خود بدلنا ہوگا۔ ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں، سبحان اللہ ہو سبحان اللہ سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں۔ میں نے ایک سستا زمین کربلا سے لے لیا، میں نے ایک سستا زمین کربلا سے لے لیا۔ حضرات، آج لوگوں کے معاملات ایسے ہیں۔ دیکھیے ایک قلم ہے، آج ذہن میں بات آئی تھی اس کے پاور کے بارے میں کچھ بات کی جائے، اس کا کیا وجود ہے، اس کا کیا مقام ہے۔ یہ بظاہر تو 10-5 روپے کا قلم ملتا ہے، لیکن جب آپ اس کی حقیقت کو دیکھیں گے نا تو پیارے آنکھیں جو ہے چکنا چور ہو جائیں گی۔ اللہ کے پیارے رسول کے دیوانوں، یہ قلم کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ بہت بڑا جو ہے پنڈا ہے انسانوں کے لیے۔ غیروں کے میں کام بھی آتا ہے، یہ اپنوں کے لیے بھی کام آتا ہے۔ آپ کو بتا دیں اس قلم کی طاقت، اگر یہی قلم کسی جج کے پاس ہو، یہ قلم اچھا بھی ہے برا بھی ہے، اچھائی بھی بیان کرتا ہے برائی بھی بیان کرتا ہے۔ اگر یہی قلم کسی جج کے پاس ہو اور ملزم کو جو ہے سزا سنا رہا ہے تو یہی قلم اس کی زندگی کے فیصلے کر سکتا ہے۔ بس قلم ہی تو چلانا ہے کہ نہیں؟ یہی قلم اگر کسی سپارش دار کے پاس چلا دیا جائے تو وہ اعلی مقام پر پہنچ جائے گا، وہ بڑے عہدے پر پہنچ جائے گا۔ مختصر پیارے، اس قلم کا بڑا معاملہ ہے۔ یہ قلم بہت کام کی چیز ہے اور بہت بری چیز ہے۔ یہی قلم ایک زمانے میں اشرف علی تھانوی کے پاس پہنچا تھا تو اس نے لکھ دیا کہ نبی ہماری طرح ہے معاذ اللہ رب العالمین۔ اور یہی قلم ایک مرتبہ اسماعیل تحریری کے پاس پہنچا تو اس نے لکھ دیا کہ نماز میں نبی کا خیال مت لاؤ معاذ اللہ رب العالمین۔ پیارے ملت کے نوجوان ساتھیوں، لیکن یہی قلم جب 1400 صدی میں آقا نعمت دریائے رحمت امام عشق و محبت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کے پاس پہنچتا ہے تو بریلی کا تاجدار ٹوٹی ہوئی چٹائی پر لکھ کے پڑھتا ہے اور قلم کو اٹھا کر لکھ دیتا ہے کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ یہ میلاد منا رہے ہیں، یہی
कलम जब आला हजरत के पास पहुंचा तो मेरे रजा ने लिख दिया, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हियों से क्या मुरादत कीजिए, बेदीनों के दिल जल जाएंगे, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर कयामत कीजिए। और जब यही कलम मेरे पीर मुर्शिद सरकार ताज शरिया के पास पहुंचता है तो मेरे जो है सरकार पीर मुर्शिद ने लिख दिया, अल्लाह अल्लाह मचल जाएंगे कि नबी से जो हो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे। तो बात समझ में आ रही हो, नबी से जो हो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे, इधर मातर बिरादर मालो जा उन पर फिदा कर दे। हजरात मोहतरम, आप देखिए इस दुनिया का सिस्टम और निजाम को देखिए, ये कलम है, इस कलम पे आज कहेंगे आपकी मौत साहब कलम के पीछे काहे पड़ गए। बात आपको समझाने की कोशिश करना चाहूंगा। आज हालात क्या है, आप कर्नाटक के सदमी को अपने मंजर के सामने रखिए, इसकी हमने जो है इस ढक्कन को खोल दिया। मैं कोई जो है लेक्चर नहीं दे रहा हूँ बल्कि नबी का जिक्र सुना रहा हूँ, बस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बात समझ में आ जाएगी। इससे हमने खोला, ये दिखा कि नहीं दिखा बताइए, ये नजर आ रहा है कि नहीं नजर आ रहा। अब हम इसको बंद कर दिए तो दिखेगा नहीं दिखेगा ना। मेरे प्यारे मिल्लत के नौजवान साथियों, जो आज की मॉडल ख्याल की लड़कियां जो कहती हैं कि जो है अपनी सोच होनी चाहिए, अपने नजरियात होने चाहिए, मेरे प्यारे देखने की चीज है तो लोग देखेंगे, समझ रहे हैं बात, देखने की चीजें लोग देखेंगे। आप कहते हैं हम कपड़े अपने एतबार से पहनेंगे, हमें पर्दा करने की जरूरत नहीं है और लोगों को अपने नजरिए को बदलना चाहिए। मैं कहता हूं मैंने इस कलम को खोल कर दिखाया, जब मैंने खोला तभी आपने देखा, तो जो चीज दिखने के लायक होगी लोग उसे देखेंगे। नजरिए की बात करते हो, अल्लाह के रसूल के दीवानों, इस्लाम पर्दे में रहकर जो है लोगों को पर्दे की तलकीन करता है, क्योंकि इस्लाम जानता है कि पर्दा इंसानी के फितरत में है और इंसानी फितरत की खसलतों का ये तकाजा है कि जो औरत पर्दा करेगी उसकी इज्जत और आबरू की हिफाजत होती है। इसलिए आप जो बालों को खुला छोड़ के चली जाए, कहोगे अपनी नजरिए को बदलो, हम नहीं देख रहे, दूसरा देख रहा, तीसरा देख रहा, जिसे देखना है वो देखेगा, वो तो अपनी सोच बदल देगा। आप खुद अपनी सोच को बदलिए। आप ऐसा काम क्यों कर रही हैं कि जो देखने का बात मामला आए। मेरे प्यारे मिल्लत के इंसान नौजवान साथियों, इस्लाम ने हर इंसान के लिए हिफाजत के इख्तियार दिया है, आप अपनी हिफाजत कर सकते हैं। आज तो माहौल ऐसा हो गया है, अंग्रेजी तहजीब और तमद्दुन ने इतना जो है दामन वसी कर दिया है कि आज नौजवान जो है हाथ कपड़े पहनने में शर्माता है, लेकिन हमारी माँ और बहनें जो है इन कपड़ों को पहनने में कोई शर्म और कोई इज्जत महसूस नहीं करती हैं। आज ये क्या माहौल हो गया है। अगर ये हम पहले से बेदार होते, मैं मौजू कुछ दूसरा था लेकिन बात की दूसरी आ गई। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, सलाम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। ये बात बताने का मकसद ये है, पैगाम दिया जा रहा है आपको सुन्नी शाही जामा मस्जिद की जानिब से कि अपने आप को अगर हिफाजत चाहते हो तो पर्दे को मेरी माँ और बहनों पर्दे को अपना लीजिए। कसम खुदा की सारी मुझको नाखुद होते हुए नजर आएंगे। पर्दा हमारी सेफ्टी के लिए है, लेकिन इस पर जो है आज मामला आने लगे। आज जो है देखिए आप हिंदुस्तान के हालात क्या, हर जगह प्रोटेस्ट वगैरह चालू। हमने अपने आप को जो है अपनी अना में, अपनी हसद में अपनी जिंदगी को गुजारा है। अल्लाह ने तुम्हें दौलत दी है, अल्लाह ने तुम्हें शोहरत दी है, अल्लाह ने तुम्हें इज्जत दी है। वो इज्जत तुम जो है अल्लाह ने तुम्हें दिया है तो इसका मतलब कि नहीं सिर्फ अपने ऊपर खर्च करो बल्कि अपने कौम का दर्द भी रखो। अगर आज हमारे कौम मुस्लिम आगे आते और स्कूल और कॉलेज वगैरह जो बनाते, यूनिवर्सिटीज बनाते, तो ये जो आज पर्दे के मामला पर ये बात हो रही है ये नहीं होती। कोई अगर बंद कर देता, बंद कर देने दो। हमारे स्कूल है, हमारे कॉलेज है, हमारी यूनिवर्सिटीज है, हम अपने एतबार से तालीम को शुरुआत करेंगे, तालीम का फरोग देंगे, तालीम को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि ये कलम की ताकत
جس کے پاس ہوگی نا وہ جو ہے، آپ یاد رکھیے میرے پیارے، آپ کو اللہ نے اگر نوازا ہے، اگر اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے، اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے، تو میرا پیغام آپ تک پہنچا رہا ہوں، اگر آپ اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں، اپنے شہر میں، اپنے قصبے میں، اپنے ضلع میں ایک آپ میٹنگ بنائیے، ایک آپ جو ہے آپ ایک کمیٹی بنائیے، اللہ نے جسے عطا کیا ان کی طرف توجہ ہے، ایک کمیٹی بنا کر اپنے محلے میں، اپنے شہر میں، اپنے قصبے میں گھومیے، اور جن بچوں کے جو ہے یا بچیوں کے جو ہے 90% سے اوپر نمبر آئے ہیں، ان کے والدین سے جا کر کے ملو اور محبت سے سلام کرو، اور محبت سے سلام کرنے کے بعد ان سے کہو کہ آگے اپنے بچے کو پڑھاؤ، آگے اپنے بچے کو عمدہ تعلیم دو۔ اگر وہ کہیں کہ ہم اس لائق نہیں ہیں، ہمیں اتنی استطاعت نہیں ہے، تو کمیٹی کے سارے لوگ اس کو اپنی گود میں لے لیں اور کہہ دو آج سے یہ بچہ تمہارا ہے لیکن پراپرٹی اسلام کی ہوگی، یہ بچہ تمہارا ہے لیکن پراپرٹی اس کمیٹی کی ہوگی، اس بچے کے خرچہ اور اس بچے کی پڑھائی کا ہم ذمہ لیتے ہیں۔ قسم خدا کی جب اس بچے کو آپ پڑھا کر ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر بنائیں گے تو وہی بچہ آ کر مسجد کے ممبر پہ مولانا صاحب سے جو خطاب کرے گا، اے مولانا صاحب مسجد کے ممبر پر چڑھ کر جو ہے احمد رضا کی جو ہے احمد رضا کی پراپرٹی کو تم بچا لینا، اور اگر قانونی معاملات ہوں گے تو قانون کے دائرے میں رہ کر شریعت مصطفیٰ کی حفاظت ہم کریں۔ لیکن آج ہم اپنے میں مست ہیں، اپنے ہی معاملات میں گرے ہوئے ہیں، نہ ہمیں کسی غیر سے مطلب، نہ اپنے بھائی سے مطلب، نہ اپنے رشتہ داروں سے مطلب، بس یہ سوچتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں دیا تو بس ہم ہی طاقتور ہیں، ہم ہی دولت والے ہیں۔ یاد رکھیے دولت کسی کے کام میں نہیں آتی ہے، قیامت کے دن آپ کو جو ہے حساب و کتاب جب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری گرفت فرمائے گا، اس وقت دولت تمہاری کام نہیں دے گی۔ اس لیے ایسا کچھ کام کر کے جاؤ جو نسل در نسل بعد نسل تمہیں یاد کرتی رہے پیارے، کہ آج اشد ضرورت ہے اس قلم کی، اور اس قلم کا صحیح استعمال کی ضرورت ہے۔ درود پاک پہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وآلہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اللہ رب العزت قرآن عظیم میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہاں پر ایک فنڈامنٹل آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا، لفظ آمنو پہ آپ غور کیجئے جناب، آمنو لفظ ہے، آمنو پہ آپ دانشور حضرات جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں، جانکاری جو علم کے بارے میں جو جانکاری ان کو کچھ پتا ہوگا بات۔ آمنو میں لفظ چار لفظ ہیں، الف میم نون واو، الف میم نون واو، آمنو چار لفظ ہیں۔ آپ اگر ان چار لفظ پر توجہ کریں تو یاد رکھو پوری تقریر کا نچوڑ بس یہی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ہم نے تقریر آیت کیا پڑھی، یا ایھا الذین، اے ایمان والو، آمنوا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اب سچے کون ہیں، سچے کسے کہا جائے گا، تو قرآن سے پوچھو، اے قرآن سچے کون ہیں، تو قرآن فرماتا ہے انعمت علیہم، انعمت علیہم، سچے وہ لوگ ہیں جن پر ہمارا انعام ہے۔ اب قرآن سے پوچھو، قرآن وہ کون لوگ ہیں جن پر تیرا انعام ہے، تو قرآن فرماتا ہے من النبیین، نبیوں کی جماعت، نبیوں کی جماعت، من النبیین والصدیقین، صدیقوں کی جماعت، والشہداء، شہداء کی جماعت، والصالحین، اور بزرگان دین کی جماعت۔ ان کے راستے کو پکڑ لو، اس رسی کو مضبوطی سے تھام لو، صراط المستقیم پر پہنچ جاؤ گے۔ جو راستہ سیدھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جاتا ہے اس راستے پہ پہنچ جاؤ گے۔ شرط یہ ہے کہ ان کے دامن سے تمہیں وابستہ ہونا پڑے گا۔ ہم نے آمنو پہ کہا، اے آمنو، آخر سنی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، وہابی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، دیوبندی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، تبلیغی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، مودودی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، رافضی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، قادیانی کہتا ہے ہم جنتی ہیں، شیعہ کہتا ہے ہم جنتی، اہل حدیث کہتا ہے ہم جنتی ہیں۔ تو ہم نے کہا سب جنتی ہونے کا جو ہے ثبوت پیش کر رہے ہیں، تو پھر رسول کی حدیث کا کیا ہوگا؟
रसूल की हदीस का क्या होगा? मेरा नबी फरमाता है, अल्लाह के रसूल का फरमाने वाली शान है कि मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे। एक फिरका जो है जन्नत में जाएगा, बाकी जहन्नमी होंगे। और सब लोग जो है हक का दावा करते हैं। हमने कहा कुरान तो हमारी रहबरी के लिए आया, तो हमारी हिमायत के लिए आया, तो हमारी रहबरी के लिए आया, तो हमें सीधी रास्ता दिखाने के लिए आया। हम परेशान हैं। ज़हन में सवाल आ सकता है ना यार, वो कहेंगे हम भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी खुदा को मानते हैं, हम भी जन्नती हैं। किसी ने कहा कि हम भी जो है रसूल को मानते हैं, हम भी जन्नती हैं। किसी ने कहा हम फलां को मानते हैं, किसी ने कहा हम अबू बकर को मानते हैं, किसी ने कहा सिद्दीक को मानते हैं, किसी ने कहा उमर को मानते हैं। लेकिन कुरान जो कहेगा वो भी हक है, हदीस जो कह रही वो भी हक है। कुरान को जो मानेगा ना मानेगा वो भी काफिर है, हदीस को जो ना मानेगा वो भी काफिर है। अब आप कहोगे वहां साहब बड़े परेशानी में डाल दिए, जल्दी से इसका हल बताओ, जल्दी इसका हल बताओ कि आखिर हक पर कौन? तो मैंने कुरान से कहा है, कुरान तू हमारी रहबरी के लिए आया, तू हमारी हिदायत के लिए आया, तू हमें सीधा रास्ता दिखाने के लिए आया। आखिर तू ही फैसला कर कि हक वाला कौन? मतलब से आमनों ने कहा सिर्फ मुझे देख लो, इन 4 लफ्जों को देख लो, तेरा रास्ता निकल आएगा, तुझे तेरा जवाब मिल जाएगा। हज़रात, मैंने लफ्ज़े आमनों की तारीफ से पूछा, यानी तेरा माने क्या है, तेरा मतलब क्या है, तू कहना क्या चाहता है? और ने कहा अल्लाह से अल्लाह को मान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जलवा दिखाओ यार। सुभान अल्लाह, में तो माशाअल्लाह इधर भी जलवा दिखाओ, नबी के मोहब्बत का जलवा। सुभान अल्लाह, नबी की महफिल में बैठे यार, अल्लाह के रसूल की महफिल में बैठे, ये यहाँ पे बोलना, अगर यहाँ पे हम बोलते हैं कसम खुदा की, फरिश्ते हमारी आवाज को सुनते हैं। जितनी देर सुनना है मोहब्बत से सुनिए, बेदारी से सुनिए, ऐसा लगे कि जो है मौत का जिक्र हो रहा है। वो खबर जो है ठोकर मारकर मुर्दों को उठा देता है कि नहीं? आमनू से मैंने कहा आमनू तो बता हक पर कौन है? आमनू के अलिफ ने कहा अलिफ से अल्लाह को मानो। मैंने अल्लाह को मान लिया, अल्लाह एक है। कुरान उसका जो है गवाही दे रहा है, अल्लाह एक है। तो क्या ईमान कंप्लीट हो गया, मुकम्मल हो गया? नहीं। अलिफ के बाजू में मीम, आमा, अलिफ के बाजू में मीम। मैंने कहा अलिफ के बाद जब अलिफ से हमने क्लियर हो गया कि अल्लाह को मान ली, ईमान कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो मीम ने कहा नहीं, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, मीम से पहले मोहम्मद को मानना होगा। मैंने नबी को मान लिया, नबी की रिसालत को मान लिया, रसूल एक रसूल है, अल्लाह ने इन्हें सारे जहान का मालिक और मुख्तार बना के भेजा है, ये सारे जहान के लिए रहमत है, जिसकी कुरान ने गवाही दे दी, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। आप जो लोग ये अब तो कंप्लीट हो जाए, अल्लाह को भी मान लिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मान लिया, तो नहीं, मीम के बाजू में क्या आएगा? उन्होंने कहा भी मैं भी हूँ, पहले मेरा मतलब भी तो जान ले, मेरा मफ़हूम तो भी जान ले, पहले मेरा अर्थ भी तो जान ले। मैंने कहा भाई तेरी क्या बात है, तू क्या कहना चाहता है? तो कहा तूने अलिफ से अल्लाह को माना, मीम से मोहम्मद को माना, और नून से सारे नबियों को पहले माना। आज ये तकरीर मेरी कहीं और होती। मैंने जो है जब नूह ने कहा कि नबियों को मानो, मैंने मूसा को माना, ईसा को माना, आदम को माना, ईसा को माना, इब्राहिम को माना, इस्माइल को माना, और दाऊद को माना, जकरिया को माना, यहया को माना, दाऊद को माना, लूत को माना, सुलेमान को माना, यूसुफ को माना। ये सारे नबियों को हमने मान लिया, इन पर हमारा ईमान है कि ये सब हक है। अल्लाह ने इन्हें लोगों की हिदायत के लिए पैदा फरमाया, तो नून ने जब उनसे हमारा ईमान अब तो कंप्लीट हो जाना चाहिए। नून के बाजू में वाह है, तो वाह ने कहा ऐ इरफानुल कादरी सुन ले, तूने अल्लाह से अल्लाह को माना, अलिफ से अल्लाह को माना, तेरा ईमान कंप्लीट हो रहा है। तूने मीम से मोहम्मद को माना, तेरे ईमान की जो पुख्तगी मिलने लगी, और तूने नून से जो है नबियों को माना, तेरा ईमान जो है परवान चढ़ते गया। लेकिन सुन ले, वाह का मतलब
پہلے سن لے، واو کے مفاہیم پر پہلے تو توجہ کر لے، واو کے ارتھ کو تو جان لے، واو کے ترجمے کو جان لے۔ میں نے کہا تو کیا کہتا ہے؟ تو واو نے جواب دیا الف سے اللہ کو مانو، میم سے محمد کو مانو، نون سے سارے نبیوں کو مانو، اور واو سے سارے ولیوں کو مانو۔ میں نے غوث اعظم کو مان لیا، میں نے خواجہ غریب نواز کو مان لیا، میں نے بختیار کاکی کو مان لیا، میں نے حضرت نظام الدین کو مان لیا، میں نے حضرت خواجہ پیا کو مان لیا، میں نے حضرت بایزید بستامی کو مان لیا، میں نے حضرت جنید بغدادی کو مان لیا۔ اب ہم نے اعلیٰ حضرت کو مان لیا، مفتی اعظم ان کے دامن کو پکڑ لیا، تاج الشریعہ کے دامن سے وابستہ ہو گئے۔ اب ہم یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں، اب ہم جو ایک دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ نجات والی جو جماعت ہے وہ اہل سنت والجماعت ہے، سیدھی راستے والی جو جماعت ہے وہ اہل سنت والجماعت ہے، صراط مستقیم والی جو جماعت ہے وہ اہل سنت کی جماعت ہے، اور جنت میں جانے والی جو جماعت ہے وہ اہل سنت کی۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر کوئی دیگر فرقے والا یہ کہہ دے کہ آمن کے سارے لفظوں کو مانتے ہیں تو امپوسبل، نہیں مانتے، وہ لوگ نہیں مانتے۔ اہل سنت والجماعت کی ایک ایسا فرقہ ہے، ایک ایسی جماعت ہے جو ان چاروں پر ایمان رکھتی ہے، جس کو جو ہے بیان کرتے ہیں کہ آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ والیوم الآخر۔ جب آپ اس پر جو ایمان مثبت پر مکمل کامیابی کے ساتھ ایمان پر مستقیم ہو گئے، مستحکم جو ہے ہو گئے، تب آپ کا ایمان کمپلیٹ ہو گیا، اور جس کا ایمان کمپلیٹ ہوگا وہی تو جنتی ہوگا، وہی تو جنتی ہوگا۔ اللہ کے رسول کی وحدانیت کا انکار کرنے والوں، ایک بدعقیدے سے میری بات ہوئی اور اس نے کہا کہ اللہ ایک ہے، رسول کی رسالت کا انکار کرنے لگا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اللہ ایک ہے، تو ثابت کر اللہ کہاں ہے؟ اللہ ایک ہے۔ یہ مت سوچنا کہ مواسات غلط الفاظ بول گئے، آپ پہلے بات کو سنیے گا تب سمجھ میں آئے گی۔ اللہ ایک ہے، مجھے تو پتا ہے اللہ ایک ہے، انہیں بھی پتا ہے اللہ ایک ہے، دلیل بھی ہے اللہ ایک ہے۔ تو ہم نے کہا بھائی اگر بتا تو ہمیں بھی تو بتا دو، پڑھے لکھے نہیں ہیں، اللہ ایک ہونے کی جو ہے دلیل کیا دیتے ہو؟ کیونکہ تم ہر بات قرآن و حدیث، اگر حدیث میں سلام پڑھنا نہیں لکھا ہے اور تم سلام پڑھتے ہو، حدیث میں جو ہے قیام نہیں لکھا تم قیام کرتے ہو، حدیث میں جو ہے بزرگوں کی جو ہے مزارات پہ جانا نہیں لکھا تم جاتے ہو، جو بھی حدیث قرآن حدیث کا رٹ لگاتے ہیں۔ میں نے کہا اللہ ایک ہونے کی دلیل پیش کر، کہا میں قرآن سے پیش کروں گا۔ میں نے کہا کون سے پارے سے پیش کرے گا، کس آیت سے پیش کرے گا، کس سورت سے پیش کرے گا؟ کہا اما پارہ سے پیش کروں گا، سورہ جو ہے سورہ احد سے جو ہے قل واللہ شریف سے پیش کروں گا۔ میں نے کہا جس احد سے، جس قل واللہ سے تو اللہ کے ایک ہونے کا دعویٰ پیش کرے گا، اسی قل واللہ سے میں رسول کی رسالت کی گواہی دوں گا۔ ہم نے کہا اللہ ایک ہونے کا ثبوت پیش کرتا قل واللہ احد۔ ہم نے کہا اچھی بات ہے، اس کا معنی کیا ہوا؟ تو کہا کہہ دو اللہ ایک ہے۔ قل معنی کہنا، عربی لفظ سے قل معنی کہنا، قل ہو وہ اللہ احد، احد معنی قل ہو اللہ احد، اللہ کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ میں نے کہا اللہ کیا فرماتا ہے قل ہو اللہ احد؟ اب بتائیے، میں نے کہا کہ رضوان بھائی کہتے تھے، تو ظاہر سی بات ہے، یا میں یہ کہوں کہ کہتے تھے، اب کون کہتا تھا؟ بھئی کہتے تھے، بھئی یہ کہتے تھے تو کوئی لفظ بنا نہیں نا۔ ہم نے کہا بھٹو بھائی یہ کہہ رہے تھے، بھٹو بھائی نے کہا تھا، بھٹو بھائی یہ کہہ رہے تھے، بھٹو بھائی کہا تھا، اللہ کے پیارے رسول کے دیوان نے کہا او اپنے عقل کو سنبھال، اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب سے کہتا ہے اے محبوب آپ فرما دو کہ اللہ ایک کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ اے محبوب آپ کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ اللہ کے رسول کے دیوانوں، غوث اعظم کی مجلس سے جانے والوں، اللہ کے پیارے محبوبوں کی مجلس سے قائم کرنا ہمارے لیے باعث ذریعہ ہے، باعث نجات ہے، باعث رحمت ہے، باعث خیر و برکت کا نزول ہے۔
ہے کہ نہیں؟ اور اعظم کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، بلکہ جہاں سارے ولیوں کی جو ہے جماعتیں جو ہے جہاں سرخم کر دیتی ہیں، وہ میرے سرکار غوث اعظم کے دیار محبت کا نام ہے۔ جہاں اللہ والے بڑے بڑے غوث قطب الدار، بڑے بڑے جو ہے صالحین صالحات اپنے جو ہے سروں کو جھکاتے ہیں، وہ دربار بابرکت میرے غوث اعظم کا ہے۔ دربار غوث اعظم کے چاہنے والوں، مبارکباد ان لوگوں کو جس نے اس غوث اعظم کا مجمع سجایا ہے، جلسہ سجایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سرکار غوث اعظم کے صدقے میں جملہ مجمع میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں سب کی حاضری کو قبول فرما کر سب کی مغفرت فرمائے اور سب کے نیک جائز مقاصد کو پورا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ خود کی شیر چمن پھول چنے شاد رہے، باغ باغ جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کھڑے ہو جائیے اس طرح۔ یا اللہ مصطفیٰ جانے رحمت تیرا سلام، مصطفیٰ جانے رحمت تیرا سلام، شمع ہدایت تیرا سلام، شمع بز میں ہدایت تیرا سلام، شہریار حرم تاجدار حرم، شہریار حرم تاجدار حرم، نوبہار شفاعت تیرا سلام، نوبہار شفاعت تیرا سلام، جس سوہنی گھڑی چمکاتے کا جس سوہنی گھڑی چمکاتے ابرو کے ساتھ تیرا سلام، ابرو کے ساتھ تیرا شان قدرت تیرا سلام، مجھ سے خدمت کے خود سکھائے ہر مجھ سے خدمت کے خود سکھائے ہر مصطفیٰ جانی رحمت تیرا شمع بز میں ہدایت تیرا سلام۔ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک و اصحابک سیدی یا نور من نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تشریف